अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद के आप खैरियत से होंगे। हुकूमत तेलंगाना की तरफ से ब्रिज कोर्स का इनेकाद किया जा रहा है। जो बच्चे साबिक़ा मालूमात मालूम करना चाह रहे हैं, साबिक़ा जमात के तमाम उमूर जानना चाह रहे हैं, उनके लिए ये कोर्स बहुत ही ज़रूरी होगा और तमाम बच्चों के लिए यह ब्रिज कोर्स बहुत ही काफ़ी अहमियत के हामिल है। देखिए बच्चों, आप उर्दू लैंग्वेज को जानते हैं, यानी इंसान जब बात करता है, बोलचाल इस्तेमाल करता है, तो उसकी कुछ ना कुछ ज़बान होती है, उसकी मादरी ज़बान होती है और आगे सीखकर और मुख्तलिफ़ ज़बान सीखता है। तो किसी भी ज़बान को सीखने के लिए हमको उसके हुरूफ मालूम करना होता है। हुरूफ तहजी को पहले मालूम करना होता है, उसके बाद हम अल्फाज को सीखते हैं। अल्फाज के बाद कई अल्फाज अगर मिलाएं तो जुमले वगैरह हासिल होते हैं। तो आइए बच्चों, हम इस डिजिटल क्लास का आगाज़ करते हैं। आज के सबक के अहम नुकात मुंदरज झैल हैं। पहले तो हम उर्दू हुरूफ तहजी माए तस्वीर के साथ हम सीखने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हुरूफ तहजी की शक्लें कैसी होती हैं, पहले आने पर, बाद में आने पर और दरमियान में आने पर हुरूफ तहजी किस तरह तब्दील होती है, उनके अशकाल को हम सीखेंगे। इसके अलावा हक्कारी हुरूफ क्या है और कब इस्तेमाल करते हैं, और हा की क़िस्में, नून की क़िस्में क्या होती हैं, वाव और ई और या की क़िस्में क्या होती हैं, वह अब इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो देखिए बच्चों, आप गुज़िश्ता क्लासों में सीखे होंगे उर्दू के हरूफ तहजी क्या हैं। यहाँ पे देखिए अलीफ, बे, पे, ते, टे से जीम, चीम, है, खे, दाल, डाल, जाल, रे, डे, जे, ज़, सीन, शीन, सौद, ज़ाद, तोए, ज़ोए, आइन, गैन, फे, खाफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, ई, या, ये तमाम उर्दू के हरूफ तहजी हैं। तो चलिए बच्चों, इसको एक एक हुरूफ तहजी को हम तस्वीर के साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। ये देखिए बच्चों, आपको क्या नज़र आ रहा है? हाँ जी हाँ बच्चों, आम नज़र आ रहा है। आम किस तरह लिखेंगे हम? यहाँ पे देखिए अलिफ मद आ की आवाज़ आ रही है, इसलिए अलिफ के ऊपर मद लिखेंगे तो अलिफ मद आ होगा। इस तरह अलिफ मद आ में मीम मिलाने पर क्या होगा? आम हो जाएगा। अलिफ मद आ और मीम को मिलाने पर आम बन गया है। हाँ, ये आम का मौसम है, आपने बहुत से आम खाए होंगे, आम फलों का राजा है। इसके बाद देखिए बच्चों, आपको क्या नज़र आ रहा है? हाँ, अलिफ से ये अनार, आवाज़ किस तरह आ रही है? शुरू में अलिफ की आ रही है, इसलिए अलिफ से अनार होगा। यहाँ पे देखिए अलिफ के बाद किसकी आवाज़ आ रही है? नून की आवाज़। उसके बाद अनार, नून को खींचा जा रहा है, इसलिए अलिफ की आवाज़ आ रही है। अलिफ, नून, अलिफ, उसके बाद आखिर में रे की आवाज़ आ रही है। इस तरह अलिफ, नून, अलिफ, रे क्या होगा? अनार हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बच्चों, अलिफ जिस तरह शुरू में लिखा जाता है तो वो किसी के साथ भी नहीं मिलता, उसकी शक्ल इसी तरह होती है। और नून की शक्ल देखिए यहाँ पर नून की शक्ल है। उसके बाद अलिफ को मिलाया जा रहा है, उसके बाद रे, अनार, यहाँ पर देखिए इस तरह अनार हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये क्या नज़र आ रहा है आपको? हाँ जी हाँ बच्चों, ये बतख है। हाँ, बतख को देखा है आपने? जी हाँ, देखा होगा। बतख किससे शुरू हो रहा है? शुरू में किसकी आवाज़ आ रही है? बे की आवाज़ आ रही है। बे इस तरह होता है। इनको हम मिला लेंगे। यहाँ पर बे की शक्ल, तोए की शक्ल और ख्वाफ की शक्ल, इन तीनों को मिलाकर यहाँ पर बतख इस तरह हो जाएगा। ये से हुर्फी अल्फाज को हमने मिलाया है, से हुर्फी हुरूफ यहाँ पर हमने लिखा है। उसके बाद देखिए ये क्या नज़र आ रहा है? जी हाँ बच्चों, आपने पतंग उड़ाया होगा, ये पतंग नज़र आ रही है। यहाँ पर देखिए पे, ते, नून, गाफ, पतंग। इस तरह हम यहाँ पर मिलाएंगे। पे की मुंडी इस तरह है, उसके बाद ते की मुंडी है, यहाँ पर ते की शक्ल और नून की शक्ल और गाफ आखिर में इस तरह लिखा जाएगा। पतंग इस तरह
इन चारों हरूफ को 1 2 3 4 चारों हरूफ को मिलाने पर इस तरह हम अच्छे और खुशखती अंदाज में यहाँ पर लिख सकते हैं। पतंग इस तरह होगा। उसके बाद क्या नज़र आ रहा है, देखिए बच्चों, ये तितली है। यहाँ पर देखिए तितली की आवाज़ किस तरह आ रही है, ते की आवाज़ आ रही है। यहाँ पर ते इस तरह लिखा जाता है, तितली। ते के बाद कौन सी आवाज़ आ रही है, तितली। ते लामी, तितली। इस तरह ते की मुंडी या ते की शक्ल, ये भी ते की शक्ल, ये लाम की शक्ल, और ये आखिर में या इस तरह लिखा जाएगा और मिलाकर इस तरह लिखेंगे। उसके बाद देखिए ये क्या नज़र आ रहा है आपको, हाँ आप टमाटर खाते होंगे, लाल लाल टमाटर। इस तरह देखिए यहाँ पर दिया गया है। पहले आवाज़ किसकी आ रही है, टे की आ रही है। टे के बाद मीम की, उसके बाद अलीफ, उसके बाद टे रे। इस तरह टमाटर इस तरह होगा, टे मीम अलीफ टे और रे। इस तरह तमाम हुरूफ को मिलाने पर इस तरह टमाटर इस तरह हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए बच्चों, चंद फल आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। फल को उर्दू के अल्फाज में क्या बोलेंगे, हाँ बच्चों उर्दू में हम समर भी कहते हैं। इस तरह से समर, और समर किस तरह लिखेंगे, से मीम रे, समर। इस तरह से की शक्ल और मीम की शक्ल दरमियान में इस तरह होगी और आखिर में रे की शक्ल। यहाँ पर तीनों को मिलाने पर से हुर्फी लफ्ज़ हमको समर हासिल होगा। इस तरह से ये मीम और ये समर। उसके बाद देखिए बच्चों क्या नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पर देखिए जग है। जग में पानी पीते हैं हम, तो जग की आवाज़ किस तरह आ रही है, शुरू में जीम की आ रही है, यस वेरी गुड। जीम के बाद किसकी आवाज़ आ रही है, गाफ की आवाज़ आ रही है। जीम और गाफ को मिलाने पर इस तरह ये जीम की शक्ल और ये गाफ को इस तरह हम मिला देंगे तो क्या होगा, इस तरह जग हमको हासिल होगा। इसके बाद देखिए बच्चों ये क्या आसमान में उड़ रहे हैं, हाँ बच्चों ये चिड़िया है। चिड़िया किससे शुरू होगा, जी हाँ, आवाज़ किस तरह आ रही है आपको, शुरू में चीम की आवाज़ आ रही है। इस तरह चीम के बाद कौन सी आवाज़ आ रही है, हाँ चीम के बाद चिड़िया। चीम के बाद डे की आवाज़ आ रही है, उसके बाद या की, उसके बाद अलीफ। इस तरह मिलाकर इस तरह लिखेंगे, चीम की शक्ल और डे और या की शक्ल और अलीफ की शक्ल। यहाँ देखिए डे को हम किसी भी हुरूफ से नहीं मिला सकते हैं, इसलिए उसी तरह लिखा गया है। उसके बाद या की शक्ल और अलीफ इस तरह मिलाया गया है। तो इस तरह हम मिलाकर इस तरह लिखेंगे, चिड़िया। उसके बाद देखिए बच्चों यहाँ पर क्या है, एक बच्चा बैठा हुआ है, हजाम उसकी कटिंग कर रहा है, हजामत बना रहा है। तो ये शख्स को क्या कहते हैं, हजाम। तो आवाज़ शुरू में क्या आ रही है की आवाज़, है की आवाज़ आ रही है। तो इस तरह यहाँ पर लिखेंगे हम हजाम। यहाँ पर है जीम अलीफ मीम, यहाँ पर है की शक्ल, उसके बाद मिलाकर जीम लिखा गया है, उसके बाद अलीफ मिलाया गया है, उसके बाद मीम। यहाँ पर हजाम इस तरह मिलाकर लिखेंगे। उसके बाद देखिए बच्चों क्या नज़र आ रहा है आपको, जी हाँ खरगोश। यहाँ पर खरगोश की आवाज़ किस तरह आ रही है, खै की आवाज़ आ रही है। खै के बाद रे की आवाज़ आ रही है, उसके बाद गाफ वाव और शीन। इसको इस तरह हम मिलाएंगे, खै और रे को मिलाएंगे, गाफ और वाव को मिलाएंगे और शीन इस तरह लिखेंगे। तो तमाम को मिलाने पर हमको इस तरह लिखना चाहिए, खरगोश, खरगोश इस तरह हम लिखेंगे। उसके बाद देखिए बच्चों ये धोबी यहाँ पर कपड़े धो रहा है। इस तरह हम धोबी की आवाज़ किस तरह आ रही है, पहले शुरू में दाल की आवाज़ आ रही है, इसको इस तरह लिखेंगे। तमाम शक्ल को इस तरह हम मिलाएंगे, दाल, दो चश्मी है, वाव, बे और या। इसके बाद हम अच्छे अंदाज में इस तरह लिखेंगे, दाल और दो चश्मी है, वाव और बे को या से मिलाएंगे, धोबी। इस तरह हम
लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए बच्चों ये क्या नज़र आ रहा है आपको, एक बॉक्स नज़र आ रहा है, ये गिफ्ट बॉक्स है, यहाँ पर एक पैकिंग बॉक्स आपको नज़र आ रहा है। तो बॉक्स को क्या कहेंगे हम, डब्बा। हाँ, उर्दू में बॉक्स को डब्बा कहेंगे। यहाँ पर देखिए डाल की आवाज़ आ रही है, डाल, बे और है की आवाज़ हमको आ रही है। यहाँ पर देखिए बच्चों डाल के बाद दो बे यहाँ पर है, इसलिए हम एक बे लिखेंगे और इसके ऊपर तजदीद लिखेंगे। उसके बाद है की शक्ल आखिर में इस तरह तब्दील हो जाएगी। हम मुकम्मिल शक्ल इस तरह लिखेंगे, डाल और बे, उसके ऊपर तजदीद और है का झटका, इस तरह हम डब्बा इस तरह लिखेंगे। उसके बाद ये देखिए मार्केटों में इस तरह सामान सजा कर रखा जाता है, जिसको हम ज़ख़ीरा भी कहते हैं। ज़ख़ीरा किससे शुरू होगा, ज़ाल से, ज़ाल से ज़ख़ीरा। इस तरह हम लिखेंगे ज़ाल, ख़ै, ई, रे और है, इस तरह तमाम अशकाल को इस तरह मिलाकर लिखेंगे तो इस तरह ज़ख़ीरा हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर रेल इस तरह फिर रही है, यहाँ पर भी ये क्या नज़र आ रहा है आपको, रेल। तो रेल को किस तरह लिखेंगे, रे से लिखेंगे और रे, ई और लाम, इस तरह इसको मिलाकर लिखेंगे, रे और या की शक्ल और लाम, रेल, इस तरह रेल हम आखिर में लिखेंगे। इसके बाद क्या कभी आपने मेवे खाए हैं, मेवे में यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है बच्चों, आड़ू, आड़ू नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आड़ू को किस तरह लिखेंगे, डे की शक्ल शुरू में नहीं आएगी, इसलिए हम आखिर में इस तरह लिखेंगे, अलिफ मदा, डे और वाऊ, किस क्या होगा, आड़ू, इस तरह दरमियान में यहाँ पर नज़र आ रहा है आपको, डे की शक्ल इस तरह लिखेंगे। यहाँ देखिए बच्चों आपको क्या नज़र आ रहा है, देखिए ये जेवर है, जे से जेवर। जेवर किस तरह लिखेंगे बच्चों, यहाँ पर देखिए जे, या, वाऊ, रे, हम मिला के इस तरह लिखेंगे, जे और ये की शक्ल वाऊ, रे, क्या होगा, जेवर। यहाँ देखिए इसको अच्छी तरीके से इस तरह लिखेंगे, जे, ये, वाऊ, रे, जेवर। उसके बाद देखिए बच्चों यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है आपको, जी हाँ, आपने जंगल में और ज़ू पार्क में वगैरह देखा होगा कि ये क्या है, जिराफ। यहाँ देखिए जे से जिराफ। यहाँ देखिए हम किस तरह लिखेंगे, जे, रे, अलीफ, फे, जिराफ। ये तमाम बेजोड़ हरूफ हैं, इसलिए हम उसी तरह लिखेंगे, जे, रे, अलीफ, फे, ये जिराफ है। उसके बाद देखिए बच्चों ये क्या है आपको, जी हाँ, क्या नज़र आ रहा है आपको, सेब नज़र आ रहा है, सीन से सेब, इस तरह सीन, ये, बे, इस तरह लिखेंगे, सीन और ये की शक्ल और बे, सेब, इस तरह लिखेंगे। उसके बाद देखिए बच्चों यहाँ पर शेर नज़र आ रहा है आपको, शीन से शेर शुरू होगा और शीन के बाद कौन सी आवाज़ आ रही है, हाँ, ये की आवाज़ आ रही है, उसके बाद आखिर में रे, शीन, ये, रे, शेर। उसके बाद देखिए मुकम्मिल शक्ल इस तरह लिखेंगे हम, शीन, ये, रे मिलाकर इस तरह लिखेंगे। उसके बाद ये देखिए साबुन नज़र आ रहा है आपको, स्वाद से साबुन, स्वाद अलीफ बे नून, स्वाद अलीफ सा बे नून बुन, साबुन, मिलाकर इस तरह लिखेंगे, साबुन। उसके बाद देखिए ये शख्स ज़ईफ़ आदमी है, बूढ़े शख्स यहाँ पर गुज़र रहे हैं। बूढ़े शख्स को उर्दू में क्या कहते हैं, ज़ईफ़। यहाँ पर देखिए ज़वाद से ज़ईफ़, ज़वाद, ऐन, ई और फे, यहाँ पर ज़ईफ़, इस तरह ज़वाद और ऐन और ई या की शक्ल और फे मिलाकर ज़ईफ़ इस तरह लिखेंगे। उसके बाद ये देखिए बच्चों यहाँ पर तोता नज़र आ रहा है आपको, तोए से तोता, तोए वाओ तोए अलीफ, यहाँ पर तोए वाओ मिलाकर तोए अलीफ मिलाकर इस तरह लिखेंगे, तोता। उसके बाद देखिए ये सामान
پکوان کے سامان اس طرح مختلف اشیاء نظر آ رہے ہیں آپ کو، تو اس کو ظروف بھی کہتے ہیں. زود سے ظروف، زود، رے، واو اور فے، ظروف اس طرح ملا کر ہم لکھیں گے. ظروف جو گھر میں استعمال کیے جاتے ہیں، وہ سامان پکوان کے لیے اور چند اشیاء رکھنے کے لیے جو استعمال کیا جاتا ہے سامان کو ظروف کہتے ہیں. یہاں پہ دیکھیے اینک، اینک کس سے عین سے شروع ہوگا، عین یا نون اور کاف، اینک. اس طرح ہم ملا کر شکلوں کو اس طرح لکھیں گے اور ملا کر اس طرح لکھیں گے اینک. غین سے غبارہ، یہاں پہ دیکھیے غین، بے، الف، رے اور ہے، یہاں پر غبارہ اس طرح ہم لکھیں گے. اس کے بعد دیکھیے بچوں یہ فوارہ ہے، فے سے فوارہ، فے، واو، الف، رے، ہے، یہاں پر ملا کر اس طرح لکھیں گے فوارہ. اس کے بعد دیکھیے خاف سے قلم، خاف سے قلم، خاف، لام، میم، قلم، اس طرح قلم ہم ملا کر اس طرح لکھیں گے. اس کے بعد دیکھیے یہ کبوتر ہم کو نظر آ رہا ہے، کاف، بے، واو، تیرے، کبوتر، کاف، بے، واو، تیرے، کبوتر، اس طرح ہم ملا کر لکھیں گے. گاف سے گاجر، اس طرح ہم ملا کر لکھیں گے، گاف، الف، جیم، رے، گاجر. لومڑی ہے، لام سے لومڑی، لام، واو، میم، ڈے اور یا، لومڑی، اس طرح ملا کر لکھیں گے اور مکمل شکل اس طرح ہوگی، لومڑی. اس کے بعد دیکھیے مور یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے، میم سے مور، میم، واو، رے، مور، میم، واو، رے، مور، اس طرح ملا کر لکھیں گے. اس کے بعد دیکھیے بچوں یہ گرما میں ہم زیادہ پیتے ہیں، ناریل. یہاں پہ دیکھیے نون سے ناریل، ناریل کس طرح لکھیں گے، نون، الف، رے، یا اور لام، ناریل، اس طرح ملا کر ہم لکھیں گے. اس کے بعد دیکھیے بچوں آپ اسکول کو جاتے ہیں تو اسکول کی وردی پہنتے ہیں، اور یہ پولیس کی وردی ہے اور یہ سپاہی کی وردی ہے. تو اس طرح واو سے وردی، واو، رے، دال، ای، وردی، اس طرح ہم کسی کو بھی شکل تبدیل نہیں ہوں گی، اسی طرح موجود ہوگی، وردی، اس طرح لکھیں گے. یہاں پہ دیکھیے ہرن یہاں پر نظر آ رہا ہے آپ کو، ہے سے ہرن، ہے، رے اور نون، ہرن، اس طرح ملا کر ہم لکھیں گے، ہے، رے، نون، ہرن. اس کے بعد یہ دیکھیے ہاتھی، ہاتھی. یہاں پہ دیکھیے دو چشمی ہے سے کا استعمال کس طرح کرنا ہے، الف، تے اور دو چشمی ہے اور یا، اس طرح لکھیں گے، ہاتھی. یہاں پر ہاتھی اس طرح ہم لکھیں گے. ہم حمزہ کا استعمال کس طرح کریں گے یہاں پر دیکھیں گے، حمزہ شروع میں نہیں آئے گا بلکہ درمیان میں ہم استعمال کریں گے. یہاں پر آئینہ آپ کو نظر آ رہا ہے، الف مدہ اور یہ حمزہ یا نون ہے، ملا کر اس طرح لکھیں گے اور حمزہ کی شکل اس طرح تبدیل ہو جائے گی. یہاں پہ دیکھیے آئینہ مکمل طور پر اس طرح لکھیں گے. اس کے بعد دیکھیے یا کس طرح استعمال ہوتا ہے، یہ کیا نظر آ رہا ہے بچوں آپ کو، یکا. یہاں پر دیکھیے یا، کاف، کاف ہے، تو اس طرح یہ کی شکل اور کاف کو دو مرتبہ لکھا گیا ہے اس لیے تجدید دیا گیا ہے، اور آخر میں ہا آیا ہے اس لیے ہا کی شکل آخر میں اس طرح تبدیل ہو جائے گی، یکا، اس طرح ہم لکھیں گے. یہ بھی آخر میں ہوتا ہے تو یہ کی شکل کس طرح لکھیں گے، ہم درمیان میں یا آخر میں آتا ہے اس لیے ہم اس طرح درمیان میں لکھے ہیں، بے، یہ، رے، بیر، اس طرح ملا کر ہم اس طرح بھی لکھیں گے، بے، یہ اور رے، اس طرح ملا کر بیر کی شکل اس طرح ہوگی. تو یہ تھے بچوں مختلف اردو کے مکمل حروف تہجی اور ان کے مختلف شکلوں کو بھی آپ نے سیکھا ہے. شروع میں آنے پر کس طرح شکل تبدیل ہو گئی ہے، درمیان میں آنے پر اور آخر میں آنے پر اس کی شکل کس طرح تبدیل ہوتی ہے، یہ ہم نے جانا. اور اسی کو ہم ایک چارٹ میں ہم لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس چارٹ کو آپ ہمیشہ اچھا یاد رکھیے، اس کا اسکرین شاٹ بھی لیجئے اور اپنے بیاضوں میں اس کو مکمل طور پر لکھ لیجئے، آپ کو ہمیشہ زندگی میں کام آئے گا. اردو کے حروف تہجی اور ان کی شکلیں، یہاں پہ دیکھیے حروف تہجی اور اس جیسے کون سے حروف سیم شکل یا شکل تبدیل نہیں ہوگی ان کی یہاں پر دیا گیا ہے.
اور شروع میں آنے پر اس کی شکل کس طرح ہوگی، درمیان میں آنے پر کس طرح ہوگی اور آخر میں آنے پر کس طرح شکل ہوگی، وہ بھی آپ کو یہاں پر دیا گیا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے الف کی شروع میں شکل نہیں ہوتی ہے بلکہ اسی طرح لکھا جاتا ہے، اور درمیان میں بھی نہیں ہوتی ہے بلکہ آخر میں اس طرح یہاں پر الف کو ادھر چھوٹا جھٹکا دے کر آخر میں لکھا جاتا ہے۔ اور بے کی شکل کس طرح ہوتی ہے اور اس جیسے الفاظ کیا ہوتے ہیں بے کے ویسے پے تے ٹے سے۔ یہاں پر شروع میں بے کی شکل اس طرح ہوتی ہے، درمیان میں آنے پر اس طرح تبدیل ہو جاتی ہے اور آخر میں اس طرح ہوتی ہے۔ اس کے بعد جیم ہے، شکل جیم اور ہے اور خے کی شکل بھی سیم ہوتی ہے۔ یہاں پر دیکھیے ہے شروع میں اس طرح لکھا جاتا ہے، اس کے بعد دیگر الفاظ کو ملا کر لکھا جاتا ہے۔ درمیان میں آنے پر یہ ہے کی شکل اس طرح ہوتی ہے اور شروع میں جو حروف ہے اس کو اس طرح ملا کر ہے کو پھر دوسرا حروف اس طرح اس کو ملایا جاتا ہے یہاں پر۔ اس کے بعد آخر میں آنے پر اس طرح ہے کی شکل اس طرح مکمل لکھی جاتی ہے۔ اس کے بعد دیکھیے دال، ڈال اور زال کی شکل شروع میں اور درمیان میں بھی اسی طرح لکھا جاتا ہے اور آخر میں ملانے پر اس طرح چھوٹا جھٹکا دے کر مکمل طور پر لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد رے، ڈے، زے شروع میں اور درمیان میں شکل تبدیل نہیں ہوتی ہے بلکہ اسی طرح ہوتی ہے، آخر میں اس طرح چھوٹا جھٹکا دے کر اس کو لکھا جاتا ہے۔ سین، شین، سین کی شکل اس کے بعد شروع میں اس طرح ہوتی ہے، اس کو دوسرا حروف ملایا جاتا ہے۔ شروع میں جو حروف آئے گا اس سے شین کو اس طرح ملایا جاتا ہے، آخر میں اس طرح ملایا جاتا ہے کہ سین سے پہلے شکل یا چھوٹا جھٹکا دے کر ملایا جاتا ہے، آخر میں سین کی مکمل شکل ہوتی ہے۔ اس کے بعد صاد، زواد، یہاں پر صاد شروع میں اس طرح ہوتا ہے، درمیان میں اس طرح ہوتا ہے اور آخر میں اس طرح ہوتا ہے۔ توئے، زوئے، توئے اس طرح شروع میں، اس کے بعد درمیان میں اس طرح ملا کر لکھا جاتا ہے اور آخر میں اس طرح ملا کر لکھا جاتا ہے۔ عین اور قین اس طرح شروع میں اس طرح آتا ہے، درمیان میں اس طرح تبدیل ہو جاتی ہے شکل اور آخر میں اس طرح مکمل شکل ہو جاتی ہے۔ فے اور خاف کی شکل کس طرح ہوتی ہے، شروع میں اس طرح فے اور درمیان میں اس طرح اور آخر میں اس طرح لکھا جاتا ہے۔ کاف، گاف، کاف اس طرح لکھا جاتا ہے، درمیان میں اس طرح ملا کر لکھا جاتا ہے اور آخر میں اس طرح لکھا جاتا ہے۔ اور لام کس طرح لکھا جاتا ہے، شروع میں اس طرح اور درمیان میں اس طرح اور آخر میں اس طرح۔ میم کی شکل شروع میں اس طرح ہوتی ہے، درمیان میں اس طرح تبدیل ہو جاتی ہے اور آخر میں مکمل اس طرح لکھا جاتا ہے۔ نون شروع میں اس طرح آتا ہے، درمیان میں اس طرح آتا ہے اور آخر میں اس طرح مکمل لکھا جاتا ہے۔ واو شروع اور درمیان میں تبدیل نہیں ہوتا ہے بلکہ آخر میں اس طرح لکھا جاتا ہے۔ ہے کی شکل اس طرح ہوتی ہے، ہے شروع میں اور درمیان میں اس طرح ہوتی ہے اور آخر میں اس طرح بھی لکھا جاتا ہے۔ دو چشمی ہے، شروع میں اس طرح، درمیان میں اس طرح اور آخر میں اس طرح لکھا جاتا ہے۔ اور یا کی شکل شروع میں اس طرح، درمیان میں اس طرح اور آخر میں ملا کر اس طرح لکھا جاتا ہے۔ اور یہ کی شکل شروع میں اس طرح ہوگا اور درمیان میں اس طرح اور آخر میں اس طرح ملا کر مکمل لکھا جاتا ہے۔ مختلف حروف تہجی کی شکل کس طرح ہوتی ہے، شروع میں آنے پر، درمیان میں آنے پر اور آخر میں آنے پر اس کی شکل کس طرح تبدیل ہو جاتی ہے، یہ ہم نے سیکھا ہے۔ اس کے علاوہ حروف تہجی میں 37 حروف ہوتے ہیں، ان کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ آئیے دیکھیے حکاری حروف اور مختلف حروف کیا کیا ہوتے ہیں وہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ حکاری حروف کی قسمیں کیا ہوتی ہیں یہاں پر دیکھیے، تو اس کے علاوہ دو چشمی ہے، یہاں پر سے بننے والے مختلف حروف کو مرکب حروف یا حکاری حروف کہلاتے ہیں۔ تو ایسے حکاری حروف 14 ہیں، یہ سادہ آواز والے حروف اس طرح ہوتے ہیں اور حکاری حروف یہاں پر دیا گیا ہے جو 14 ہوتے ہیں۔ یہ بھا، پھا، تھا، ٹھا، جھا، چھا، دھا، ڈھا، ڈھا، کھا، گھا، لا، ماہ اور نا، اس طرح یہ 14 حروف موجود ہیں جو حکاری آواز یعنی حق کی آواز مکمل نکلتی ہے۔ با، پا، ٹا، یہ اس جیسے مختلف حروف موجود ہیں جن کی آواز سادہ آواز میں پڑھا جاتا ہے جو سادہ آواز والے حروف کہلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ حکاری حروف جو 14 ہیں، بھا، پھا، کا، ٹھا، ان حروف کو حکاری حروف کو
زور دے کر پڑھنا چاہیے۔ ان الفاظ کو آپ روانی سے پڑھیے۔ یہاں پہ دیکھیے جھوم، گھوم، دھوپ، گھاس، پھول، اس میں حکاری الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ ذیل کے جملوں میں دو چشمی ہے، حکاری الفاظ کی نشاندہی کیجیے۔ یہاں پہ مثال دیا گیا ہے، بہت تیز دھوپ ہے، گھوڑا سفید ہے، دھوپ میں جھولا مت جھولو، بھینس دودھ دیتی ہے۔ دھوپ، گھوڑا، دھوپ، جھولا، جھولو، بھینس، دودھ، یہ کیا ہے؟ حکاری الفاظ ہیں۔ ہا کی قسمیں کیا ہوتی ہیں؟ یعنی سادہ ہا کی یہاں پر قسمیں بیان کی گئی ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے مثالوں کے ذریعے آپ سمجھیے۔ یہاں پر آہ، پناہ، گواہ، خواہ، سیاہ، ہاتھی، بہار، آلہ، خانہ، خالہ، یہ کیا ہے؟ سادہ ہا کی مثالیں ہیں۔ مدرسے میں کتب خانہ ہے۔ یہاں پر سادہ ہا کی الفاظ کیا ہیں؟ آپ نشاندہی کیجئے۔ بہار کا موسم سہانا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی سادہ ہا کی مثالیں آپ نوٹ کیجئے۔ نون کی قسمیں کیا ہوتی ہیں؟ نون کی 3 قسمیں ہیں، نون سادہ، نون غنہ، نون مشبہ۔ یہاں پہ دیکھیے نون سادہ کس طرح ہوتا ہے؟ سادہ نون کی آواز سادہ ہوتی ہے اور پوری ادا ہوتی ہے، جیسے گمان، امان، آسمان، مکان، میدان، اس نون کی آواز مکمل ادا ہوتی ہے۔ اس کے بعد دیکھیے نون غنہ۔ نون غنہ میں آواز پوری ادا نہ ہوتی ہے بلکہ ناک میں گنگنی سی آواز نکلتی ہے، جیسے کنواں، دھواں، وہاں، سما، رواں، یہاں۔ نون مشبہ کی مثال، نون مشبہ جس پر تجدید، اس طرح تجدید ہو، اس کی آواز کس طرح پڑھنا چاہیے؟ اس کو زور دے کر پڑھنا چاہیے، جیسے چنو، منو، گنا، منا، اس طرح پڑھنا چاہیے۔ اس کے بعد آگے دیکھیے بچوں، واو کی قسمیں کیا ہوتی ہیں؟ واو کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، واو معروف، واو مجہول۔ واو معروف کس طرح ہوتی ہے؟ ایسے الفاظ جن میں واو کی آواز پیش کی طرح ہوتی ہے، واو معروف کہلاتی ہے، جیسے نور، حور، طور، خون، دور، انگور۔ اس کے بعد واو مجہول، تو ایسے الفاظ جن میں واو کی آواز گول ہوتی ہے، واو مجہول کہلاتی ہے، جیسے تول، مول، رول، نوٹ، کوٹ، کون۔ اس طرح یہ واو مجہول کی مثالیں ہیں۔ یا کی مثال دیکھیے آپ، یا کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، یا معروف، یا مجہول۔ یا معروف یعنی ایسے الفاظ جن میں ای کی آواز زیر کی طرح نکلتی ہے، یا معروف کہلاتی ہے۔ یہاں دیکھیے ہری، رانی، کھڑکی، امیر، وزیر، فقیر، اس میں آواز زیر کی طرح نکلتی ہے، اس کو یا معروف کہتے ہیں۔ اس کے بعد یا مجہول یعنی ایسے الفاظ جس میں یہ کی آواز پھیلا کر پڑھا جاتا ہے، یا مجہول کہلاتے ہیں، جیسے سیب، تیل، بیل، ریل، پیڑ، شیر وغیرہ۔ یہ تمام مثالیں آپ کو یہاں پر دیے گئے ہیں۔ اس طرح آپ کو گھر کا کام دیا گیا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے بچوں، حکاری حروف اور سادہ ہا کی نشاندہی کیجیے۔ مدرسے میں کتب خانہ ہے، بہار کا موسم سہانا ہوتا ہے، بھالو نے شہد کھایا، ہاتھی بہت بہادر جانور ہے۔ اس کے بعد واو معروف اور واو مجہول کی نشاندہی کیجیے۔ نور، انمول، نوٹ، کوٹ، انگور، طور، کون۔ اس کے بعد یا معروف اور یا مجہول کی نشاندہی کیجیے۔ امیر، ریل، شیر، سیب، کھڑکی، رانی، بیل۔ اور آخر میں نون کی مختلف قسمیں آپ نے پڑھے ہیں، تو ان کی مثالوں کے ساتھ آپ اپنے بیاضوں میں لکھیے۔ تو دیکھا بچوں، ہم نے شروع سے حروف تہجی کے بارے میں پڑھا ہے اور ان کی شکلوں کے بارے میں بھی پڑھا ہے کہ شروع میں آنے پر کس طرح ہوگی، درمیان میں آنے پر کس طرح تبدیل ہو جائے گی، اور آخر میں آنے پر اس کی شکل کس طرح ہوتی ہے، یہ ہم نے جانا۔ اس کے بعد بہت سے حروفوں کی نشاندہی ہم نے کی ہے، حکاری حروف اور واو کے قسمیں، نون کی قسمیں اور یا کی قسمیں بھی ہم نے پڑھی ہیں۔ تو ان تمام کو آپ اپنے بیاضوں میں نوٹ کیجئے اور اس کو اپنے اساتذہ کو بھی بتلائیے۔ آج کا اس ڈیجیٹل کلاس کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر آئندہ کلاس میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، جزاک اللہ خیر۔